بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے موضوع سامنے کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ذرا تصور کریں رات کا پرسکون وقت جب ہر طرف خاموشی چھا جاتی ہے تب ایک بندہ اپنے رب کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہے عشق خوشی اور نیاز مندی کے ساتھ کون سی نماز ہے جو اس خاموشی کو جگاتی ہے کون سی نماز ہے جو فرشتوں کو بھی حیران کر دیتی ہے یہ ہے نماز عشاء لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ عشاء کی نماز میں کتنی رکعت ہیں اور کیا سترہ رکعت پڑھنا ضروری ہے یا مستحب ہے تو آئیے محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے علماء کرام کے اکول سے اور حدیث مبارکہ کی روشنی میں جانتے ہیں کہ اصل حقیقت کیا ہے سب سے پہلی بات عشاء کے فرض نماز چار رکت ہیں یہ چار رکت فرض ہے قرآن اور سنت سے ثابت ہے اور پوری امت کا اس پر اجماع ہے پھر ان چار فرضوں کے بعد دو رکت موقدہ سنتے ہیں جنہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اہتمام سے پڑھتے تھے پھر تین وقت وطر جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت تقیدی تعلیمات میں شامل ہے نماز کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وطر حق ہے جو وطر نہ پڑے وہ ہم میں سے نہیں یہی وجہ ہے کہ تمام عما امام ابو حنیفہ امام مالک امام شافی امام احمد وطر کو بہت ضروری قرار دیتے ہیں امام احمد بن حمل رحمت اللہ علیہ تو فرماتے ہیں جو شخص نماز کو ترک کر دے اس کی گواہی بھی قبول نہ کی جائے گی اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سترہ رکعت عشاء کی نماز کا تصور کہاں سے آیا تو سنیے علماء نے بیان کیا ہے کہ عشاء کی فرض چار رکتوں سے پہلے اگر چار نفل پڑھ لیے جائیں جیسا کہ اذان اور اقامت کے درمیان نفل پڑھنے کا ترغیبی حکم ہے تو وہ بھی شامل ہو سکتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ, علیہ وسلم نے فرمایا اذان اور اقامت کے درمیان نماز پڑھا کرو اگر کوئی شخص یہ چار نفل پڑھے پھر چار فرض، پھر دو سنت موکدہ, پھر وطر, وطر سے پہلے مزید دو نفل پھر تین تو اس طرح سترہ رکعتیں بن جاتی ہیں۔ یاد رکھے یہ اضافی نوفل میز مستحب ہے نہ فرض ہے اور نہ ہی موقع سنت ہے حدیث کی روشنی میں مزید وضاحت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فرض نماز کے بعد جو سب سے افضل نماز ہے وہ رات کی نماز یعنی کہ تحجد کی نماز ہے اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عشاء کی نماز کے بعد نوافل پڑھنے کی ترغیب دی جو شخص عشاء کے بعد دو رکھتے پڑے تو وہ اس کے لیے قیامت کے دن نور بانگیں گی حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وطر نماز کی تاقید کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ایک وطر اکیلا ہے اور وطر کو پسند کرتا ہے لہٰذا اے قرآن والو وطر ضرور پڑھا کرو اہم ترین حدیث جس کا آپ نے حکم دیا فرض نمازوں میں کمی کا معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب سے پہلے بندی کی نمازوں کا حساب لیا جائے گا اگر فرض نمازوں میں فرض نماز انسان کی مکمل ہو تو وہ کامیاب نصیب یعنی کہ خوش نصیب انسان ہوگا اگر کمی ہو تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا دیکھو کیا اس بندے کے پاس نفل نمازیں ہیں اگر ہوں گی تو اس کے ذریعے فرضوں کی کمی کو پورا کر دے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے ایک دن اور رات میں بارہ رکعت سنتوں کی پابندی کی تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیتا ہے یعنی اس طرح فجر سے پہلے دو رکعت زور سے پہلے چار رکعت اور فرضوں کے بعد دو رکعت مغرب کے بعد فرضوں کے بعد یعنی کہ دو رکعت اور عشاء کے پہلے دو رکعت تو محترم سامین اکرام کرام اصل عشاء کی نماز چار فرض دو سنت موقدہ اور تین وطر ہے یہ چھ رکعت اور تین وطر ہماری اصل ذمہ داری ہے لیکن اگر کوئی مزید نفلوں کے ذریعے اپنے رب کا قرب چاہتا ہے رات کی تاریکیوں میں جھک کر رب کو منانا چاہتا ہے تو وہ چار نوافل پڑھے دو نوافل کے بعد ملا کر سترہ رکاطے بھی پڑ سکتا ہے یہ عشق کا راستہ ہے فرض کا بوجھ نہیں اور یاد رکھو ان نفلوں سے نہ صرف دنیا کی زندگی سورتی ہے بلکہ قیامت کے دن جب فرض نمازوں میں کمی نکلے تو انہیں نفلوں کے ذریعے ہماری نجات لکھ دی جائے گی انشاءاللہ انشاءاللہ تو آئیے اپنی راتوں کو سجدے سے آباد کریں اپنی عشاء کو روشن کریں اور اپنے رب کو راضی کر لیں کیونکہ خوش نصیب ہے وہ جو رات کو رب سے سرگوشی کرتے ہیں مفتی تارک مسعود کا بھی یہی کہنا ہے کہ عشاء کی نماز چار فرض اور دو سنت موقدہ اور تین بطر ہیں باقی غیر موقدہ سنتے اور نوفل اگر پڑھ لیں تو ثواب ہے اور نہ پڑھو تو گناہ نہیں اللہ تعالی ہمیں آج کا جو ہمارا سبق تھا اسے سن کر اس پہ عمل پیرا ہونے کی اللہ تفیق دے اور ہماری نمازوں کو اللہ تبارک و تعالی مزید بہتر